بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فيورز، ويلكم باك تو اجين ماي يوتيوب شانل. فيورز كيسي هين آپ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ خوش رہیں، خوش و آباد رہیں، آپ آلویز بھی ہیپی رہیں اور ہیپی ہو کر میری ویڈیو کو دیکھتے رہیے. ویورز، آج میں آپ کے لیے فیشن ویب چینل پر کروچٹ میں بائی ہینڈ میڈ 2023 کی کلیکشن کے ساتھ بیڈ شیٹ لے کر آ رہی ہوں. بہت ہی یونیک اور امیزنگ کلر کے ساتھ فیبولس ڈیزائن کے ساتھ ویورز، جو کہ آپ میرے چینل پر وزٹ کر کے کرنے سے دیکھنے کو مل سکتے ہیں. سو ویورز، مجھے گائیڈ کریں، مجھے سپورٹ کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں. آپ کے آؤٹ فٹ آئیڈیاز کے مطابق، آپ کے فیورٹ کلر کے مطابق، آپ کی نیو تھنکنگ کے مطابق ویورز، مجھے زیادہ سے زیادہ کمنٹس کریں، لائکس کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویورز، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ. اپنا اپنے پیار کا خیال.